الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من الشيطان من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمد عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين صدق الله العلي العظيم الحمد لله اللہ تعالیٰ نے ہمیں اپنی زندگیوں میں ایک اور بار رمضان المبارک کا مہینہ ہمیں نصیب فرمایا, اس پر ہمیں اللہ تعالیٰ کا شکر بھی ادا کرنا چاہیے اور کوشش یہ کرنی چاہیے کہ اس رمضان المبارک کی جو گھڑیاں ہیں ان کو ہم زیادہ سے زیادہ قیمتی بنائیں, اللہ کی عبادات اور خاص طور پر قرآن کے ساتھ جو تعلق ہے اس کو مضبوط بنائیں اور اپنا زیادہ سے زیادہ وقت قرآن کے ساتھ گزارنے کی کوشش کریں. تو انشاءاللہ ہم جو ہے تراویح میں قرآن کو سنیں گے بھی اور اس کا کیا ہم نے پڑھا اس سپارے کا خلاصہ بھی ہم سنیں گے. ظاہر ہے قرآن مجید صرف تلاوت کرنے کی کتاب نہیں ہے بلکہ اس کا اصل مقصد یہ ہے کہ اس کے اندر جو ہدایات ہیں اللہ تعالیٰ نے کے جو احکامات ہیں ان کو ہم سنیں سمجھیں اور ان پر عمل کرنے کی کوشش کریں. آج کی اس نشست میں سب سے پہلے ہم قرآن کا کچھ تعارف جو ہے وہ کریں گے کہ قرآن کا موضوع کیا ہے اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی کس طرح آیا کرتی تھی, اور اسی طرح اس قرآن کی حفاظت کے لیے مسلمانوں نے کیا کیا کوششیں کی, ابتدا میں حفاظت قرآن کی کیسے ہوئی اور قرآن کیسے مرتب ہوا, اور آج جس شکل میں ہمارے پاس قرآن مجید ہے یہ اس ترتیب اور اس شکل میں کس طرح پہنچا اور کیسے یہ بنا. یہ بات آپ کے لیے بڑی شاید تعجب کی ہوگی کہ اس وقت جو قرآن ہمارے پاس ہے جس انداز سے, یعنی جس طرح ہم قرآن کو کھولتے ہیں ہمیں نظر آتا ہے اس پر زبر لگی ہوئی ہے, زیر لگی ہوئی ہے, پیش لگی ہوئی ہے, رکوع لگے ہوئے ہیں. صحابہ کرام کے زمانے میں قرآن مجید اس طرح نہیں ہوا کرتا تھا, تو اس وقت کیسے ہوتا تھا اور اب ہمارے پاس یہ اس طرح کس طرح بن گیا, یہ ساری چیز ہم سمجھیں گے. سب سے پہلے تو بات یہ سمجھ لیں کہ قرآن کا جو موضوع ہے نا وہ انسان ہے. انسان کی کامیابی کس طرح ہے اور انسان کی ناکامی کیا ہے قرآن ہمیں یہ بتاتا ہے کہ تم یہ کرو گے تو تم دنیا اور آخرت میں کامیاب ہو جاؤ گے, اور اگر یہ نہیں کرو گے تو دنیا اور آخرت میں تمہاری ناکام ہو جاؤ گے. تو یہ قرآن کا اصل موضوع ہے. ٹھیک ہے, حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر جو وحی آیا کرتی تھی مختلف طریقوں سے آیا کرتی تھی. خود حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا ایک طریقہ یہ بیان کیا ہے کہ جب جس وقت مجھ پر وحی آتی ہے تو مجھے ایک مسلسل ایک آواز آتی ہے. مسلسل آواز آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی حدیث میں اس کو گھنٹیوں کی آواز کے ساتھ تشبیہ دی ہے. جس طرح گھنٹی کی آواز ہوتی ہے نا, یہ بیل ہوتی ہے گھنٹی, اس کی آواز اس طرح کی ہوتی ہے کہ انسان کو اس کی سمت کا اندازہ نہیں ہوتا. آپ نے اندازہ دیکھا ہوگا کہ اگر دو گھر ہوں اوپر بھی گھنٹی, اوپر کی گھنٹی الگ ہو نیچے کی الگ ہو, تو جب گھنٹی بجتی ہے تو دونوں گھر والے باہر آ جاتے ہیں, پر یہ نہیں پتہ چلتا کہ اوپر والوں کی بجی ہے یا نیچے والوں کی بجی ہے. گھنٹی کی آواز اس طرح کی ہوتی ہے کہ اس کی سمت کا پتہ نہیں چلتا. تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھ پر جس وقت وحی آتی ہے تو جس طرح گھنٹیوں کی آواز آتی ہے, یعنی مجھے پتہ نہیں چلتا کہ یہ آواز اس طرف سے آ رہی ہے, اس طرف سے آ رہی ہے, کدھر سے آ رہی ہے, اور پھر اس کے بعد میں اس وحی کو محفوظ کر لیتا ہوں, یاد کر لیتا ہوں. تو اس طرح حضور علیہ السلام پر وحی آیا کرتی تھی. اس کے علاوہ اور بھی طریقے ہوتے تھے, لیکن یہ جو طریقہ ہوتا تھا وحی آنے کا حضور پر, یہ سب سے مشکل ہوتا تھا. روایات میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر جب اس طریقے سے وحی آتی تھی تو آپ کا جسم جو ہے وہ پسینے سے شرابور ہو جاتا تھا, اور اس طرح پانی کے قطرے جیسے نہا کر کوئی نکلتا ہے اس طرح پانی کے قطرے آپ کے چہرے انور سے نکلتے تھے. اور اگر آپ اس وقت کسی سواری پر بیٹھے ہوتے تھے تو وہ سواری اس بوجھ کی وجہ سے بیٹھ جایا کرتی تھی. اور ایک مرتبہ ایک صحابی فرماتے ہیں کہ حضور علیہ السلام میرے راند پر سر رکھ کر یعنی آرام فرما رہے تھے, تو اس دوران وحی آنا شروع ہو گئی اور اتنا بوجھ میری راند پر ہو گیا کہ مجھے یہ لگا کہ میری ہڈیاں ٹوٹنے والی ہیں. تو یہ سب سے مشکل کیفیت ہوتی تھی وحی آنے کی. وحی آنے کا ایک دوسرا طریقہ یہ ہوتا تھا کہ جبرائیل علیہ السلام انسانی شکل میں آتے تھے,
और ज़्यादातर वो आते थे, एक सहाबी थे हज़रत दहिया कल्बी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, उनकी शक्ल में आते थे और आते थे आपसे जितना आदमी होता है कोई आता है आपके साथ बैठते सलाम दुआ करते, और उस दौरान आप सल्लम को वो कुरान की आयत या जो भी वही होती थी वो देकर चले जाते थे। एक तरीका ये होता था। तीसरा तरीका ये होता था जो दो चार मरतबा इस तरह वही आई, ये ज़्यादा नहीं हुई कि जिब्रील अलैहिस्सलाम अपनी असली शक्ल में आप सल्लम के सामने आए, ये सिर्फ़ दो मरतबा हुआ है, एक बल्कि तीन मरतबा हुआ है। एक मरतबा आप ख़ुद आप अलैहिस्सलाम ने ये ख्वाहिश जाहिर की थी कि जिब्रील अलैहिस्सलाम को कि मैं आपको देखना चाहता हूँ तुम्हारी असल शक्ल क्या है, और इसके अलावा एक दो दफ़ा वो आए अपनी असली शक्ल में, लेकिन ये एक दो दफ़ा इस तरह हुआ, ज़्यादा वही इस तरह नहीं है। ज़्यादा वही वही घंटियों की तरह आवाज़ और इंसानी शक्ल में जिब्रील अलैहिस्सलाम आते थे। वही का एक चौथा तरीका ये भी है, वो भी तकरीबन सिर्फ दो ही मरतबा हुआ कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला से बराह रास्त बग़ैर किसी वास्ते के हम कलामी की। एक मरतबा मेराज पर जब आप तशरीफ़ रह गए तो अल्लाह ताला से हम कलाम हुए बग़ैर किसी वास्ते के, दरमियान में कोई वास्ता नहीं था, बराह रास्त अल्लाह ताला से हुजूर अलैहिस्सलाम ने हम कलामी की। दूसरा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख्वाब में भी अल्लाह ताला से हम कलामी की। ये तीसरा चौथा तरीका था। पांचवा तरीका वही का आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ये होता था कि फ़रिश्ता आपके सामने नहीं आता था बल्कि अल्लाह के कलाम को आपके दिल पर इल्का कर देता था, आपके दिल में डाल देता था, और आपको के दिल पर वो वही आ जाती थी और आपको याद हो जाए। तो ये वही के मुख्तलिफ़ तरीके थे, लेकिन ज़्यादातर वही दो ही तरीक़ों से आती थी। एक फ़रिश्ता इंसानी शक्ल में आता था हज़रत दहिया कल्बी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शक्ल में या किसी और इंसान की शक्ल में, और दूसरा ये कि आपको एक आवाज़ आती थी और वो आवाज़ आप सुनते थे और वो आपको याद हो जाती थी, वो आयत होती थी या जो भी अल्लाह की तरफ से हुक्म होता था।